السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز، میں ہوں افسا منہاس اور میں ہوں صدف خان. ملاحظہ کیجیے ہیڈ لائن. وزیراعظم نواز شریف نے وفاقی وزیر داخلہ کو سوشل میڈیا سے گستاخانہ مواد فوری ہٹانے کی ہدایت کر دی. کہتے ہیں کہ ملزموں کو بلا تاخیر کیفر کردار تک پہنچایا جائے، روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ بھی طلب. سندھ ہائی کورٹ نے مردم شماری فارم میں معذور افراد کا کالم شامل کرنے کا حکم دے دیا. وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں سے 17 مارچ تک جواب طلب. آپریشن راہ نجات کے متاثرین کی واپسی کا 5واں مرحلہ آج سے شروع ہو گیا. آئی ڈی پیز کے ہر خاندان کو 6 ماہ کا راشن، کرائے اور گھریلو اخراجات کے لیے 35,000 روپے دیے جا رہے ہیں. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان، 100 انڈیکس 170 سے زائد پوائنٹ کی کمی کے بعد 48,477 کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے. علاقائی تنازعات، غربت اور دہشت گردی جنوبی ایشیا کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں. خطے کو درپیش چیلنجز سے مل کر نمٹنا ہوگا. چیئرمین سینٹ رضا ربانی اور اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا اسلام آباد میں ایشیائی پارلیمنٹ اور پارلیمانی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کے اجلاس سے خطاب.